बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज बुलेटिन में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं नासिया खान। और खेलों की खबरों में मैं समी इकबाल आपका साथ दूंगा। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइन से। वजीर आजम इमरान खान की सदारत में कौमी इक्तिसादी काउंसिल का इजलास, माली साल 2019-20 में मौशी सूरत हाल और आइंदा माली साल का जायजा। हुकूमत ने इक्तिसादी बेहतरी के लिए मौसर इकदाम किए, मुतवस्सित तबके को लॉकडाउन के मनफी असरात से बचाने, नौजवानों को रोजगार की फराहमी, ज़राअत और सेहत पर तवज्जो दी जा रही है। वजीर आजम इमरान खान। कौमी इक्तिसादी काउंसिल इजलास में ज़राअत, सनत और खदमात की शरह नमू, GDP ग्रोथ के हदफ और सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2020-21 की मंजूरी। सालाना तरक्याती मंसूबों में खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और बलूचिस्तान समेत कम तरक्की याफ्ता इलाकों को अहमियत दी गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान। माली साल 2019-2020 की इक्तिसादी जायजा रिपोर्ट आज जारी की जाएगी। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख रवा माली साल के दौरान माशी अशारों और मईशत के अहम शोबों में होने वाली पेशरफ्त के बारे में आगाह करेंगे। एशियाई तरक्याती बैंक की पाकिस्तान के लिए $50 करोड़ कर्जे की मंजूरी। समाजी तहफ़्फ़ुज़ और सेहत के खदमात में बेहतरी समेत तरक्की की रफ्तार में तेजी और रोजगार में इजाफे के लिए मुआवनत। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद के लिए पुरअज़्म है। एशियाई तरक्याती बैंक का एलामिया। वज़ीर आज़म ने शुगर कमीशन की सिफारिशात की मंजूरी दे दी। मुलव्वस अफराद के खिलाफ फौजदारी कवानीन के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। चेयरमैन नैब को चीनी स्कैंडल से मुतालिक पहला रेफरेंस भेज दिया गया है। चीनी स्कैंडल के हवाले से नैब कार्रवाई करेगा। मुआविन खुसूसी शहजाद अकबर की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कोरोना वायरस से मुल्क भर में तालीमी शोभा मुतासर। ऑनलाइन तालीम के फरोग और हौसला अफजाई से इस चैलेंज से निमटा जा सकता है। सदर ममलुकत की गिलगित बल्तिस्तान में ऑनलाइन क्लासें शुरू करने पर यूनिवर्सिटी इंतजामिया की तारीफ। कराची तैयारा हादसे की आज़ादाना और शफाफ तहकीकात। अबूरी रिपोर्ट 22 जून को पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में पेश की जाएगी। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान का सेनेट में इजहार ख्याल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन को चेयरमैन बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोनिक राबता। पाकिस्तान में इंसदाद पोलियो की सूरत हाल, कोरोना से मुतालिक आगाही की फराहमी और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर तबादला ख्याल। कोरोना के बावजूद पाक फौज हुकूमत की इंसदाद पोलियो मुहिम की तैयारियों में शामिल है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा। मीरानशाह में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी के करीब बारूदी सुरंग का धमाका। 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद, 2 जख्मी। शोहदा में सूबेदार अजीज और लांस नायक मुश्ताक शामिल। हमला सिक्योरिटी दस्तों की मामूल की गश्त के दौरान पेश आया। ISPR। पाकिस्तान में कोरोना केसेस का ग्राफ मजीद बुलंद। एक ही दिन में रिकॉर्ड 5385 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। मुतासरा अफराद की तादाद 1,13,702 हो गई। वबा से मजीद 83 अफराद इंतकाल कर गए। जाम होने वालों की तादाद 2225 हो गई। 36,038 सेहतियाब। दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद में मुसलसल इजाफा। 74,46,000 से जायद मुतासर। 4,18,000 अफराद जान की बाजी हार गए। 37,29,000 सेहतियाब। अमरीका में हलाकतों की तादाद 1,15,000 तक जा पहुंची। भारत में मुतासरा अफराद की तादाद 2,87,000 से तजावुज कर गई। 8,000 से जायद हलाक।
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری. تازہ کارروائی کے دوران ضلع شوپیاں میں مزید 5 کشمیری نوجوان شہید. اتوار سے اب تک شہید ہونے والوں کی تعداد 14 ہو گئی. علاقے کے تمام داخلی اور خارجی راستے سیل. ضلع شوپیاں میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل. ملک بھر میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن جاری. 1123 ٹیموں نے آپریشن میں حصہ لیا. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 3,26,000 ہیکٹر رقبے کا سروے. 10,000 ہیکٹر رقبے پر ٹڈی دل کو تلف کرنے والی ادویات کا اسپرے. اور کرونا وائرس کے پیش نظر کرکٹ قوانین میں بڑی تبدیلیاں. تھوک سے گیند چمکانے پر پابندی عائد. 2 وارننگز کے بعد ایسا کیا تو 5 رنز کی پینلٹی ہوگی. ٹیسٹ میں کرونا متبادل پلیئر کی اجازت. نیوٹرل امپائر کی شرط ختم. ہر اننگز میں اضافی ریویو ملے گا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلیٹن کے آغاز میں سب سے پہلے بات کریں گے قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس کی. قومی اقتصادی کونسل نے مالی سال 2020-21 کے لیے وفاقی ترقیاتی بجٹ اور سالانہ شرح نمو کے ہدف کی منظوری دے دی ہے. قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا. اجلاس کے خطاب میں وزیراعظم نے کہا کہ کورونا وائرس کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال سے نمٹنے کے لیے صحت اور زراعت سمیت ان شعبوں پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں جن سے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم ہوں. ترقیاتی منصوبوں کو حتمی شکل دینے سے متعلق وزیراعظم نے ہدایت کی کہ وفاق اور صوبوں میں ہم آہنگی یقینی بنائی جائے. جاری منصوبوں پر پیش رفت کا جائزے کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے استفادہ کیا جائے. وزیراعظم نے منصوبوں کو بہتر بنانے کے لیے عوام کی تجاویز اور ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل پر عوامی رائے حاصل کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا. انہوں نے کہا کہ PSTP منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے قومی اقتصادی کونسل کے 2 سالہ اجلاس کو بھی یقینی بنایا جائے. اجلاس میں رواں سال کے سرکاری شعبے کے ترقیاتی پروگرام کے جائزے کے دوران یہ بات مشاہدے میں آئی کہ حکومتی اقدامات نے ترقیاتی اسکیموں کے بروقت نفاذ میں اہم کردار ادا کیا ہے. اجلاس میں بتایا گیا کہ 827 ارب روپے لاگت کے 149 منصوبے 30 جون تک مکمل ہو جائیں گے. اجلاس میں 2020-21 کے لیے قومی ترقیاتی منصوبوں اور وفاقی ترقیاتی پروگرام کی منظوری دی گئی. رواں سال کے سالانہ ترقیاتی منصوبے کا بھی جائزہ لیا گیا. اجلاس میں بتایا گیا کہ سالانہ ترقیاتی پروگرام میں بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر سمیت کم ترقی یافتہ علاقوں کو اہمیت دی گئی ہے. کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا. اجلاس میں کرونا وائرس کا مقابلہ کرنے والے ہیلتھ ورکرز کے لیے وزیر اعظم کی صدارت میں قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کے فیصلے کے تحت 1 تنخواہ کے برابر اعزازیے کی ادائیگی کے لیے 48 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی. یہ رقم شعبہ صحت کے 10 اداروں کے 3,432 ملازمین کو ادا کی جائے گی. اجلاس میں یوریا کی صورتحال کا جائزہ بھی لیا گیا. کمیٹی کو گندم کی خریداری پر بریفنگ میں بتایا گیا کہ ٹرانسپورٹ صوبوں نے 65 لاکھ ٹن گندم کی خریداری کر کے 82,50,000 ٹن کے مقررہ ہدف کا 80% حاصل کر لیا ہے. اجلاس میں چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے کامیاب جوان پروگرام کے بنیادی شرائط میں تبدیلی کی منظوری دی گئی. کمیٹی نے بجلی سے چلنے والی 2 اور 3 پہیوں اور کمرشل گاڑیوں کی تیاری کے حوالے سے پالیسی اور ورلڈ فوڈ پروگرام کو 10,000 میٹرک ٹن گندم کی فراہمی کی منظوری دی. اور رواں مالی سال 2019-2020 کی اقتصادی جائزہ رپورٹ آج جاری کی جائے گی. مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ حکومت کی اقتصادی ٹیم کے ہمراہ رواں مالی سال کے دوران معاشی اشاروں اور معیشت کے اہم شعبوں میں ہونے والی پیش رفت کے بارے میں آگاہ کریں گے. ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے سماجی تحفظ، صحت کی خدمات میں بہتری، ترقی کی رفتار میں تیزی اور روزگار میں اضافے کے لیے $50 کروڑ کے قرضے کی منظوری دے دی ہے. ایشیائی ترقیاتی بینک کے اعلامیے میں بینک کے صدر مستاسو گوا آساکووا نے کہا کہ کورونا وائرس کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ تعاون کے لیے مکمل طور پر پرعزم ہیں. انہوں نے کہا کہ منظور کردہ قرضے سے حکومتی ترقیاتی پروگرام کے لیے درکار مالی وسائل کی دستیابی میں بہتری آئے گی.
وزیر اعظم عمران خان سے وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے۔ معاون خصوصی بیرسٹر شہزاد اکبر بھی اس ملاقات میں شریک تھے۔ وزیر اعظم کو وزارت داخلہ اور اس کے مختلف محکموں کی گزشتہ 20 ماہ کی کارکردگی رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر داخلہ نے بتایا کہ گزشتہ 20 ماہ میں نیشنل انٹرنل سیکیورٹی کی جانب سے نیشنل ایکشن پلان کا احاطہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ماہرین پر مشتمل 14 کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں جو مختلف امور سے متعلق 1 ماہ میں اپنی سفارشات پیش کریں گی۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ ملک میں سرمایہ کاری اور سیاحت کے فروغ کے لیے 175 ملکوں کے لیے الیکٹرانک ویزا متعارف کرایا گیا ہے، جس سے پاکستانی ویزے کا حصول نہایت آسان ہو گیا ہے۔ وزیر داخلہ نے بتایا کہ دہشت گردوں کے مالی وسائل کی روک تھام کے حوالے سے جامع پالیسی مرتب کی گئی ہے۔ اسمگلنگ کے ناسور سے نمٹنے کے لیے اسٹیئرنگ کمیٹی کی جانب سے جامع پالیسی اور مفصل حکمت عملی مرتب کر کے اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ اسلام آباد میں قبضہ مافیا سے تقریباً 100 ارب روپے مالیت کی 15,000 کنال اراضی واگزار کرانے کے لیے تجاوزات کے خلاف 70 آپریشنز کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم نے شوگر کمیشن کی سفارشات کی منظوری دے دی۔ ملوث افراد کے خلاف فوجداری قوانین کے تحت مقدمات درج ہوں گے۔ معاون خصوصی احتساب شہزاد اکبر نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں بتایا کہ 5 سال میں دی جانے والی 29 ارب روپے کی سبسڈی کا جائزہ لیا گیا۔ معاون خصوصی نے کہا کہ چیئرمین نیب کو چینی اسکینڈل سے متعلق پہلا ریفرنس بھیج دیا گیا ہے اور اس حوالے سے نیب کارروائی کرے گا۔ 29 ارب روپے کی سبسڈی میں ایک بیسک فلا جو سب کے اندر تھا کہ کوئی جوڈیشس فیصلہ نہیں تھا۔ سبسڈی جس بنیاد کے اوپر دی گئی وہ بنیاد ہی غلط تھی۔ جو پہلا ریفرنس اس کے نتیجے میں ہے یہ ہم نے بھیج دیا ہے چیئرمین نیب کو۔ ہم نے اپنے دور کی بھی دی ہوئی محض 2.4 ارب روپے کی سبسڈی اس کا بھی احتساب کیا ہے۔ منسٹر فار انڈسٹریز فیڈرل منسٹر ہیں عماد اظہر صاحب، ان کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی جا رہی ہے۔ شوگر پرائس کو مارکیٹ میں جو صارف کو مل رہی ہے اس کو نیچے لے کے آئیں گے۔ اور اب کچھ بات کرتے ہیں قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں پارلیمانی امور کے مشیر بابر اعوان نے ٹیکس قوانین ترمیمی آرڈیننس 2020 پیش کیا۔ پارلیمانی امور کے مشیر نے 4 بل پیش کیے۔ مزید تفصیل بتائیں گے میاں محمد سمیع۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد قیصر کی صدارت میں پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہوا۔ قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے والے بلوں میں میری ٹائم ایجنسی ترمیمی بل، نیشنل کالج آف آرٹس انسٹیٹیوٹ بل، نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن ترمیمی بل اور بجلی کی پیداوار، ترسیل اور تقسیم کی ریگولیشن کا ترمیمی بل شامل ہیں۔ مواصلات کے وزیر مراد سعید نے اجلاس کو بتایا کہ موجودہ دور حکومت میں پاکستان پوسٹ کی آمدن میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پہلے سال میں آمدن میں 70% اور دوسرے سال میں 110% اضافہ ہوا ہے۔ وفاقی وزیر نے اس بات پر افسوس کا اظہار کیا کہ گزشتہ حکومتوں نے پاکستان اسٹیل ملز، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن اور ریلوے سمیت تمام سرکاری اداروں کو خسارے میں چھوڑا۔ انہوں نے کہا کہ ہم ان اداروں کی تنظیم نو کر رہے ہیں جس کا فائدہ عوام کو ہوگا۔ پاکستان پوسٹ خسارے میں، پاکستان ریلوے خسارے میں، پاکستان اسٹیل مل خسارے میں، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن خسارے میں۔ غرض یہ کہ کوئی بھی ادارہ جس کے ساتھ میرے اور آپ کے پیارے پاکستان کا نام لگا تھا وہ تمام کے تمام ادارے انہیں خسارے میں لگے گئے۔ ہوابازی کے وزیر غلام سرور خان نے طیارہ حادثے کے حوالے سے پالیسی بیان دیتے ہوئے کہا کہ جہاز کے حادثے کے بعد مقامی لوگوں نے بھی مدد کی۔ کراچی طیارہ حادثے کے ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ طیارے کے صوتی اور ڈیٹا باکسوں کی ڈی کوڈنگ ہو چکی ہے اور انکوائری کو قابل اعتماد بنانے کے لیے اسے انکوائری کا حصہ بنایا جائے گا۔ فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ انکوائری ہوگی اور اس انکوائری کی ابتدائی رپورٹ 22 جون کو انشاءاللہ تعالی اسی معزز ایوان میں پیش کی جائے گی۔ جو نیئر پاس میں 5-6 حادثات ہوئے ہیں، اسلام آباد کے گرد و نواح میں ہوئے ہیں، پاکستان میں ہوئے ہیں، ان کی بھی انکوائری رپورٹ مکمل انشاءاللہ تعالی اس سے بھی اس معزز ایوان کو آگاہ کیا جائے گا۔ ہوابازی کے وزیر نے بتایا کہ کورونا کے باعث بیرون ملک پھنسے 56,000 پاکستانیوں کو وطن واپس لایا گیا ہے۔ غلام سرور خان نے کہا کہ ہوائی اڈوں اور نیو یارک میں پی آئی اے کے روز ویلٹ ہوٹل کی آؤٹ سورسنگ انتہائی شفاف طریقے سے کی جائے گی۔ ٹڈی دل کے چیلنج سے نمٹنے کے حوالے سے بحث میں حصہ لیتے ہوئے ارکان اسمبلی نے کہا کہ ٹڈیوں نے ملک کے مختلف اضلاع میں فصلوں کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ ارکان اسمبلی نے مطالبہ کیا کہ حکومت اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے زیادہ وسائل مختص کرے۔
قومی اسمبلی کا اجلاس جمعرات کی صبح 11 بجے تک ملتوی ہو گیا ہے۔ میاں محمد سمیع، PTV نیوز، اسلام آباد۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے اپیل کی ہے کہ وہ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے ماسک پہننے کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں۔ احتیاطی تدابیر کے حوالے سے پارلیمنٹیرینز کی کیا رائے ہے، آئیے جانتے ہیں۔ گورنمنٹ لاک ڈاؤن ختم کرتی ہے یا اس میں نرمی آتی ہے تو وہ اسی لیے کر سکتے ہیں جب تک کہ عوام SOPs پر اسٹرکٹلی فالو نہیں کریں گے تو مجھے ڈر ہے کہ پھر ہمارے لیے کافی مصیبت بن سکتی ہے۔ عوام خود اپنے آپ کو اس مصیبت میں ڈال رہی ہے۔ غیر ضروری طور پہ گھر سے باہر جانے سے اجتناب کریں، اور اگر کسی ضرورت کے لیے باہر جانا پڑے تو چہرے پہ ماسک لگائیں، ہاتھ بار بار صابن سے دھوئیں اور کم از کم 20 سیکنڈ تک دھوئیں۔ کرونا وائرس کی وبا جو ہے یہ ایک مہلک وبا ہے، اس کو سیریسلی لیا جائے، سوشل ڈسٹینسنگ کے اوپر عمل کریں۔ جن ممالک نے اس پہ سختی سے عمل درآمد کیا، SOPs کو فالو کیا، اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز پہ عمل درآمد کیا، ان لوگوں کے انہوں نے قابو پا لیا۔ جہاں تک احتیاطی تدابیر کا تعلق ہے تو ہم نے اس حوالے سے تمام قوم سے اپیل کی ہے کہ ماہرین طب اور ڈاکٹرز جو بھی احتیاطی تدابیر آپ کو بتاتے ہیں یا حکومت اس حوالے سے جو SOPs بنا رہی ہے اس پر جو ہے وہ پورا عمل کیا جائے۔ غیر ضروری طور پہ اپنے گھروں سے نہ نکلیں، جتنا آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ میں رکھیں گے چاہے آپ کو کرونا ہو یا نہ ہو، لیکن احتیاطی تدابیر کے حوالے سے جتنا آپ اپنے آپ کو محدود رکھیں گے اتنا آپ اپنے آپ کو بھی فائدہ دیں گے، اپنے گھر والوں کو بھی فائدہ دیں گے، اپنے پڑوس والوں کو بھی فائدہ دیں گے۔ جتنا احتیاط ہو سکتا ہے اور جو محکمہ صحت کی طرف سے گائیڈ لائنز اور SOPs ایشو کی گئی ہیں اس پر عمل کیا جا سکے۔ ماسک پہنیں جب بھی گھر سے باہر نکلیں۔ نمبر 2، آپ بہت رش میں نہ جائیں، اوائڈ کریں۔ زندگی پڑی ہوئی ہے تو اس سال آپ اپنی زندگی بچائیں، اگلے سال آپ شاپنگ کر سکتے ہیں۔ جو رش پڑا ہوا ہے بازاروں میں، کہیں نہیں بازار جا رہے، بہتر یہ ہوگا کہ بازاروں میں جانے سے اوائڈ کریں، خواتین خاص طور پر بچے۔ آپ کی جان آپ کی اپنی ذمہ داری ہے، اللہ نے آپ کو یہ تحفہ دیا ہے، امانت ہے، لیکن سب سے زیادہ جو بڑا آپ ایک بوجھ ہے ایز اے مسلمان کہ اپنے دوسرے کی جان کو اپنی جان اپنی تکلیف سے بچانا ہے۔ ماسک نہیں پہنیں گے، اوروں کو ڈیزیز دیں گے، اوروں کو تکلیف دیں گے، اس کی اللہ معافی نہیں دے گا۔ ہم سب کا قومی فرض ہے اس وقت کہ اپنے آپ کو، اپنے خاندان کو، اپنے دوستوں کو، ساتھ رہنے والوں کو اس مرض سے بچائیں، اور طریقہ یہی ہے کہ ہم ملنے جلنے پہ جتنی پابندی لگا سکتے ہیں لگائیں، سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں۔ وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے وانی بالا میں کہا کہ کراچی طیارہ حادثے کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات کی جائیں گی اور عبوری رپورٹ دونوں ایوانوں میں پیش کی جائے گی۔ سینٹ اجلاس کی تفصیل رانا افتخار احمد سے۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی صدارت میں ہوا۔ وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے توجہ اور نوٹس اور تحریک التوا پر ایوان کو بتایا کہ ماضی میں حادثات کی رپورٹ کبھی بر وقت منظر عام پر نہیں لائی گئی، لیکن کراچی طیارہ حادثہ کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات کر کے 22 جون کو رپورٹ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں پیش کی جائے گی۔ تحریک اور توجہ اور نوٹس پر قائد حزب اختلاف راجہ ظفر الحق، میاں رضا ربانی، شہری رحمان اور جاوید عباسی نے مطالبہ کیا کہ حادثے کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ لواحقین اور عوام مطمئن ہو سکیں۔ وقفہ سوالات میں موسمیاتی تبدیلی کی وزیر زرتاج گل نے بتایا کہ کرونا وبا کی وجہ سے حالیہ سروے میں 6% آلودہ اخراج میں کمی آئی ہے۔ پارلیمانی امور کے وزیر علی محمد خان نے کہا کہ سیاحت صوبائی معاملہ ہے، جبکہ وفاقی حکومت کا بھی سیاحت میں مرکزی کردار ہونا چاہیے۔ قائد ایوان ڈاکٹر شہزاد وسیم نے کوہدہ بابر کے توجہ لا نوٹس پر کہا کہ 2019 میں 80,000 زائرین ایران گئے، جہاں پاکستانی قونصلیٹ نے سہولیات فراہم کی۔ بیرسٹر محمد علی سیف کی جانب سے سگریٹ کا معاملہ اٹھانے پر سگریٹ کی اسمگلنگ اور ایکسائز ڈیوٹی کم ہونے کا معاملہ خزانہ کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر، ولید اقبال، ستارہ یاز، سینٹر فدا محمد، نصیب اللہ بازئی، مشتاق احمد، میر کبیر، میاں محمد عتیق شیخ اور دوسرے ارکان نے بھی عوامی اہمیت کے نکات اٹھائے۔ سینٹ کا اجلاس جمعے کی شام 5 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि यूनिवर्सिटियों को मयारी तालीम के फरोग के लिए तहकीक और जिद्दत पर तवज्जो मरकूज करने की जरूरत है। वाइस चांसलर बल्तिस्तान यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नईम खान की तरफ से वीडियो लिंक के जरिए ब्रीफिंग के मौके पर सदर मुमलिकत ने कहा कि कोरोना वायरस से हर जगह तालीमी शोबा मुतासर हुआ है। उन्होंने तालिब इल्मों के तालीमी नुकसान से बचाने के लिए ऑनलाइन तालीम की फराहमी पर जोर दिया। वाइस चांसलर ने तालीम के फरोग के लिए यूनिवर्सिटी के इकदामात को उजागर किया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने वजारत खारजा के सीनियर अफसरान से खिताब करते हुए कहा है कि आलमी वबाई चैलेंज कोरोना से मजीद तब्दीलियां वक्त के सामने साथ आएंगी। हमें तेजी से बदलती हुई सूरत हाल में आगे बढ़ने के लिए खुद को तैयार करना होगा। हमें अपनी हिकमत अमली वज़ा करनी होगी ताकि खारजा पॉलिसी के अहदाफ हासिल किए जा सके। उन्होंने कहा कि कोरोना वबा के दौरान दुनिया भर में हमारे सफारत खानों ने जिस तरह से पाकिस्तानी कम्युनिटी की मुआवनत की वो काबिल तारीफ है। आइंदा बजट इजलास के तरीक़ेकार के हवाले से वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की सदारत में मुशावरत इजलास भी हुआ। मुशीर पार्लिमानी उमूर डॉक्टर बाबर आवान और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने इसमें शिरकत की। कौमी असम्बली में नशस्तों की गुंजाइश और बजट इजलास के वर्चुअल इनेकाद के हवाले से भी तफसीली मुशावरत की गई। इस्लामी ताउन तंजीम की एग्जीक्यूटिव कमेटी के गैर मामूली वर्चुअल इजलास में 1967 में रियासत फलस्तीन के कब्जे में लिए जाने वाले हिस्सों को इसराइल में जम करने की इसराइली धमकियों पर गौर किया गया। पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने की। वज़ीर ख़ारजा ने इसराइल पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और आलमी कानून की खिलाफ वर्जी से गुरेज करे और किसी भी फलस्तीनी मकबूजा हिस्से को जम करने के यकतरफा इक़दाम से बाज रहे। फलस्तीनी अवाम के साथ पाकिस्तान की यकजहती का इयादा करते हुए खुद मुख्तार रियासत फलस्तीन के क़याम के मुतालबे को दोहराया। वज़ीर ख़ारजा ने जम्मू कश्मीर के अवाम पर भारतीय मज़ालिम का भी जिक्र किया और आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की मुताल्लिक़ा करारदादों, आलमी कानून और अवाम की उमंगों ख्वाहिशात के मुताबिक फलस्तीन और कश्मीर के दरीना तनाज़ात के हल के लिए फ़ाल किरदार अदा करे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के को चेयरमैन बिल गेट्स के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। DGISPR के मुताबिक टेलीफोनिक गुफ्तगू में पाकिस्तान में इंसदाद पोलियो की सूरत हाल और कोरोना से मुतालिक आगाही की फराहमी और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर तबादला ख्याल किया गया। बिल गेट्स ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाक फौज सिक्योरिटी और मॉनिटरिंग के हवाले से मौसर किरदार अदा कर रही है। DGISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाक फौज की यह कौमी जिम्मेदारी है। सेहत आमा के हवाले से पाक फौज अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि हेल्थ केयर वर्कर इंसदाद पोलियो मुहिम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं और इंसदाद पोलियो मुहिम के वर्कर्स कोरोना वबा में भी पेश हैं। कोरोना के बावजूद आइंदा चंद हफ्तों में इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू की जाएगी। आर्मी चीफ ने बीमारियों के खात्मे के लिए बिल गेट्स और फाउंडेशन की कोशिशों पर शुक्रिया अदा किया। अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करेंगे। शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीरान शाह में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकरा गई। ISPR के मुताबिक हादसे में 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद और 2 जख्मी हुए। शहीद होने वालों में सूबेदार अजीज और लांस नाइक मुश्ताक शामिल हैं। हमला सिक्योरिटी दस्तों की मामूल की गश्त के दौरान किया गया। मुल्क भर में कोरोना के महलिक वार जारी हैं और गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 5385 केसेस का इजाफा हुआ है, जबकि 83 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में मुतासरा अफराद की तादाद 1,13,702 हो गई है। वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद 2255 है, जबकि 36,308 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। उधर मुआविन ख़ुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा ने अपने बयान में आलमी इदारे सेहत के खत के हवाले से कहा है कि नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर रोजाना की बुनियाद पर आदाद शुमार और रुझानात का जायजा लेता है। वायरस का फैलाव रोकने के लिए अवाम के मफाद में बेहतरीन फैसले किए हैं।
डॉक्टर जफर ने कहा कि मौशी सूरत हाल देखते हुए लॉकडाउन में नरमी की है, लेकिन दुकानों, सनत, मसाजिद, पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह में SOPs के निफाज पर तवज्जो दी जा रही है। पाकिस्तान भर में मास्क का इस्तेमाल भी लाजमी करार दिया गया है। हॉटस्पॉट की निशानदेही करने के लिए एक मजबूत ट्रेसिंग, टेस्टिंग और क्वारंटीना पॉलिसी भी तैयार की है। मुल्क में 700 से ज्यादा मुकामात पर स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज है। कोरोना मरीजों की बढ़ती हुई तादाद के लिए निजाम सेहत की सलाहियत भी बढ़ा रहे हैं। डॉक्टर जफर मिर्जा ने कहा कि आलमी इदारे सेहत का ताल्लुक सिर्फ सेहत से मुताल्लिक है, जबकि हुकूमतों को मुकम्मल सूरत हाल को मद्देनजर रखना होता है। बरतानिया के हाई कमिश्नर क्रिस्टियन टर्नर ने चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल से इस्लामाबाद में मुलाकात की। चेयरमैन NDMA ने बरतानवी हाई कमिश्नर को बताया कि पाकिस्तान में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नजर आइसोलेशन बेड्स और वेंटिलेटर्स की तलब बढ़ गई है। बरतानिया कोविड के मरीजों के लिए ऑक्सीजन वाले बेड्स और बाईपेप वेंटिलेटर्स के हुसूल में मुआवनत फराहम कर सकता है। उन्होंने कहा कि बरतानिया से टिडिडल स्प्रे के लिए माइक्रोन स्पीरियस की जल्द तरसील को मुमकिन बनाया जाए। बरतानवी हाई कमिश्नर ने कहा कि बरतानवी हुकूमत पाकिस्तान को मुश्किल की इस घड़ी में हर मुमकिन ताउन फराहम करेगी। NDMA ने इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान समेत तमाम सूबों को मजीद 90 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स भी फराहम कर दिए हैं। पंजाब और सिंध को 25-25, खैबर पख्तूनख्वा को 15, बलूचिस्तान को 10 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दिए गए हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद के अस्पतालों के लिए 5-5 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दिए गए हैं, जबकि गिलगित बल्तिस्तान को पहले ही मुख्तलिफ अक़साम के वेंटिलेटर्स के साथ 5 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स दे दिए गए थे। पोर्टेबल वेंटिलेटर्स एम्बुलेंसेज में नस्ब किए जा सकते हैं। इसके अलावा NDMA ने प्लाज्मा अतिया करने के लिए हेल्पलाइन 03-04-111-0161 का भी आगाज कर दिया है। यह हेल्पलाइन 24 घंटे काम करेगी। डोनर का नाम और ज़ाती मालूमात सीगा रास में रहेंगी। और पाकिस्तान टेलीविजन ने कोविड-19 कोरोना की सूरत हाल में अपने मुलाजमीन के लिए महफूज माहौल और तिब्बी मुआवनत फराहम करने के हवाले से मुतअद्दिद इक़दाम किए हैं। MGPTV आमिर मंसूर ने कहा कि इदारे के मुलाजमीन की हिफाजत PTV इंतजामिया की अव्वलीन तरजीह है। मौजूदा सूरत हाल में मुलाजमीन के लिए महफूज और सेहतमंद माहौल मुहैया किया गया है। MGPTV ने कहा कि वो मुलाजमीन जिनमें वायरस की अलामात पाई जाती हो उनको कोरोना टेस्ट की सहूलत फराहम की जा रही है। तमाम मस्बत आने वाले केसेस की PTV इंतजामिया तमाम तर जिम्मेदारी के साथ निगहदाश्त कर रही है। दूसरी जानिब PTV इंतजामिया ने पाकिस्तान के नक्शे से मुतालिक इंक्वायरी कमेटी की सिफारिशात पर फौरी अमल दरामद किया है। इंतजामिया ने कमेटी की सिफारिश पर 2 एहलकारों को नौकरी से बर्खास्त कर दिया है। पाकिस्तान का गलत नक्शा 6 जून को PTV न्यूज पर दिखाया गया था। और अब कुछ बात पाकिस्तान की शहर कश्मीर की, जहां पर रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान भारतीय फौज ने जिला शोपियां में मजीद 5 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए हैं, जिसके बाद इतवार के रोज से अब तक शहीद होने वालों की तादाद 14 हो गई है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौज ने नौजवानों को मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। भारतीय फौज ने इलाके के तमाम रास्ते सील करके घर घर तलाशी ली। जिला शोपियां में इतवार के रोज से ये तीसरा पुरतशद्दुद ऑपरेशन था। इलाके में मुजाहिरीन पर तशद्दुद से मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए। भारतीय फौज ने कई मकानों को तबाह कर दिया। जिला शोपियां में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल है। हुर्रियत रहनुमाओं बिलाल अहमद सिद्दीकी, फारूक अहमद तौहीदी, उमर आदिलजार और तहरीक वहादत इस्लामी ने श्रीनगर में अपने बयानात में जिला शोपियां में भारतीय फौज के हाथों कत्ल गारत की शदीद मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि मकबूजा इलाके में सिर्फ 3 दिन में 14 नौजवानों की शहादत भारत की तरफ से नस्लकुशी का बदतरीन मुजाहरा है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की आजाद कश्मीर शाख के रहनुमाओं इजाज रहमानी और अब्दुल हमीद मीर ने इस्लामाबाद में अपने बयानात में शोहदाए शोपियां के अहले खाना से इजहार यकजहती किया। नाज़रीन, अक़लियतों के खिलाफ भारत का मकरू चेहरा पूरी दुनिया के सामने आया है। मुसलमान हों, सिख हों या दीगर अक़लियतें, मोदी सरकार ने हमेशा ताकत के जोर पर उनके हकूक़ ग़स्ब किए और बदतरीन इम्तियाजी सलूक किया।
भारत में ऑपरेशन ब्लू स्टार की 36वीं बरसी पर मोदी सरकार से तंग आकर सिखों ने एक बार फिर खालिस्तान के नाम से अलग रियासत का मुतालबा कर दिया है। भारत के शिमाली शहर अमृतसर में जून 1984 में सिखों को गोल्डन टेम्पल से निकालने के लिए फौजी ऑपरेशन ब्लू स्टार किया गया था, जिसमें सैकड़ों सिखों को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। सिखों के मुकद्दस मकाम गोल्डन टेम्पल पर भारतीय फौज के ऑपरेशन ब्लू स्टार को 36 वर्ष मुकम्मल होने पर भारत समेत दुनिया भर में तकरीबात मुनक्किद की गईं। नई दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए सिख रहनुमा गयान परपीत सिंह ने एक बार फिर खालिस्तान के नाम से अलग रियासत का मुतालबा करते हुए कहा कि दुनिया भर के सिख खालिस्तान को एक अलग रियासत के तौर पर देखना चाहते हैं। बात करते हैं टिड्डी दल के बढ़ते हुए हमलों की। मुल्क भर में टिड्डी दल के खिलाफ ऑपरेशन जारी है और 1123 टीमों ने लोकस कंट्रोल ऑपरेशन में हिस्सा लिया। गुज़श्ता 24 घंटे में 3,26,000 हेक्टेयर रकबे का सर्वे हुआ है, जबकि 10,000 हेक्टेयर रकबे पर टिड्डी दल को तल्फ करने वाली दवाओं का स्प्रे किया गया है। अब तक पूरे मुल्क में 5,66,000 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया जा चुका है। नेशनल लोकस कंट्रोल सेंटर का कहना है कि इस वक्त मुल्क के 51 अजला में टिड्डी दल मौजूद है। बलोचिस्तान के 33, खैबर पख्तूनख्वा के 10, पंजाब के 2 और सिंध के 6 अजला टिड्डी दल से मुतासिर हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 74,46,000 से तजावुज कर गई है। 4,18,000 से ज्यादा अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि 37,29,000 से ज्यादा अफराद सेहतयाब भी हो चुके हैं। दुनिया का सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क अमरीका है, जहां मुतासरीन की तादाद 20,66,000 से तजावुज कर गई है, जबकि 1,15,000 से ज्यादा हलाकतें हो चुकी हैं। भारत में 2,87,000 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। रियासत महाराष्ट्र में 85,975 से ज्यादा मुतासरीन हैं। भारत में 8,106 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। लातीनी अमरीकी मुल्क ब्राजील में हलाकतों की तादाद 40,000 के करीब पहुंच गई है, जबकि मुतासरा अफराद की तादाद 7,75,000 से तजावुज कर गई। ब्राजील के बाद मैक्सिको में भी वायरस तेजी से फैल रहा है, जहां मुतासरा अफराद की तादाद 1,24,000 से बढ़ गई है। मैक्सिको में हलाक अफराद की तादाद 15,000 से तजावुज कर गई है। अमेरिका में पुलिस एहलकार के हाथों हलाक होने वाले सियाफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉयड को आखिरी रस्मात के बाद रियासत टेक्सास में दफन कर दिया गया है। उनके ताबूत को बग्गी पर रखकर कब्रिस्तान ले जाया गया। रास्ते में मौजूद सैकड़ों लोग नस्ली तासुब के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। आखिरी रस्मात को अमेरिका के तमाम बड़े न्यूज चैनल्स ने बराह रास्त दिखाया। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज ने जॉर्ज फ्लॉयड की याद में खामोशी भी इख्तियार की। अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड की आखिरी रस्मात के दौरान जनीवा में भी हजारों अफराद ने नस्ली तासुब के खिलाफ एहतजाज किया। पेरिस में हजारों अफराद ने नस्ली तासुब के खिलाफ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और जॉर्ज फ्लॉयड की याद में 8 मिनट की खामोशी इख्तियार की। चीन के मारूफ रोजनामे चाइना डेली ने कहा है कि कोरोना वायरस की वबा के बावजूद पाकिस्तान चीन इक्तिसादी राहदारी पे काम तेजी से जारी रहे। चीनी जरीदे में छपने वाली खबर के मुताबिक कोरोना वायरस के खिलाफ एहतियाती तदाबीर के बायस सीपैक पर पेशरफ्त मुतासिर नहीं हुई। पोर्ट कासिम पावर प्लांट के बिजनेस मैनेजर फ्यूल डिपार्टमेंट फजल रहीम ने इस हवाले से पीटीवी को तफसीलात से आगाह करते हुए बताया। यहाँ पे जनवरी से ही हमारे पावर प्लांट के ऊपर हिफाजती इक़दाम जो थे वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से यहाँ पे इन्होंने इम्प्लीमेंट किए थे। तो क्योंकि हमारा यहाँ पे जो मकसद था वो एक पावर प्लांट की जो ऑपरेशन है उसको भी हमने स्मूथ रखना था और यहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं उनकी जो सेफ्टी है उसको सबसे ज्यादा हम लोगों ने इम्पोर्टेंस दी। तो उस हवाले से जो शुरू से ही हम लोगों ने प्रॉपर तरीके से अपने पावर प्लांट पे लॉकडाउन रखा था। फ्रीक्वेंट मूवमेंट जो पहले हो रही थी उसको हम लोगों ने कम कर लिया था। उसके बाद यहाँ पे मास्क वगैरह प्रॉपरली यूज करना, सैनिटाइजर और सोशल डिस्टेंसिंग जो थे वो हम लोगों ने यहाँ पर प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट किए थे।
सरदार उस्मान बुज़दार की सदारत में रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी का इजलास। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की मीडिया से गुफ्तगू और कोरोना वबा की ताज़ा तरीन सूरत हाल बता रहे हैं मौज़ूमुद्दीन। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी का खसूसी इजलास हुआ, जिसमें सूबे के वसाइल में इजाफे के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ का तफसीली जायजा लिया गया। वज़ीर आला ने कहा कि कोरोना वबा के बाइस गैर मामूली हालात से गुजर रहे हैं, मुआशी सरगर्मियां तेज होने से रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि कमजोर तबके का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अवलीन तरजीह है और बजट में इस बात का पूरा ख्याल रखा जाएगा। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर ने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवाम जिम्मेदारी का मुजाहरा करे और कोरोना से निपटने के लिए हुकूमत की तरफ से जारी करदा SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करें। उन्होंने कहा कि इस मूजी मर्ज से निपटने के लिए एक जामिया पॉलिसी बनाने की अशद जरूरत है। ये बात पास की थी कि मुश्किल वक्त आने वाला है, अब मुश्किल वक्त आ गया है। पाकिस्तान का नंबर जो है दुनिया में 15वां नंबर है और एक्टिव केसेस के लिहाज से हम इस वक्त 6ठे नंबर पे हैं, जो कि बहुत ही एक मैं समझता हूँ कि तशवीशनाक सूरत हाल है और हमारा मईशत का भी नुकसान होगा। जितना लंबा कोरोना क्राइसिस बढ़ेगा मईशत तो फिर भी तबाह होनी है, उसको नुकसान होना है और इससे इंसानी जानें जो हैं वो भी ज़ाय होंगी। मकबूजा कश्मीर में होने वाले भारतीय मुजालिम पर बात करते हुए गवर्नर ने कहा कि बरतानवी पार्लियामेंट के 15 रुकनी वफ्द ने मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय जुल्म जबर पर आवाज उठाई है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए VC UHS प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा कि कोरोना से निपटने के लिए इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत तरबियत याफ्ता हेल्थ वर्कर्स की है। उन्होंने कहा कि यह अफवाह गलत है कि कोरोना सबको होगा, एहतियात के जरिए इस वबा से बचा जा सकता है। इस मौके पर डॉक्टर तारिक शमसी ने कहा कि प्लाज्मा थेरेपी के जरिए लोगों की जान बचाने का काम किया जा रहा है। कोरोना से सेहतयाब होने वाले मरीज आगे आकर प्लाज्मा दिया करें। मौज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। सूबा सिंध में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हुकूमत कोशां है। NCOC की जानिब से सूबा सिंध के लिए 52 वेंटिलेटर्स फराहम किए गए हैं, जबकि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की जानिब से डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को हिफाजत लिबास भी फराहम किए गए हैं। मजीद बताएंगे ज़िशान अहमद अपनी इस रिपोर्ट में। कराची में न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि सिंध में कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा हो रहा है, जबकि सिंध हुकूमत वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रही है। सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल की जानिब से सिविल अस्पताल कराची के डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए कोरोना वायरस से बचाव के लिए हिफाजती लिबास, मास्क और हैंड सैनिटाइजर्स का अतिया किया। हमें इनके साथ चलने के लिए और इनकी हिम्मत बढ़ाने के लिए हमें कम से कम इनको इक्विपमेंट पूरा करके देना है, तो हमने कोशिश की है। हमने ये जिनको सिविल अस्पताल कराची को 1500 के करीब PP सूट्स हैं, इसमें हमारे पास मास्क हमने दिए हैं, तकरीबन 6000 इनको सर्जिकल मास्क दिए हैं हमने, कोई हैंड सैनिटाइजर्स वगैरह, और जो भी ज़रूरत डॉक्टर्स को नर्सेज को पड़ेगी इंशाअल्लाह जिस तरह भी मुमकिन होगा, जैसे इमरान खान साहब ने कमिट किया है कि वो अपने फ्रंटलाइन सोल्जर्स के साथ खड़े होंगे, हम उनके सिपाही की तरह अपने इन सिपाहियों के साथ खड़े। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की जानिब से मुल्क के दीगर सूबों की तरह सिंध में कराची और सक्खर के मुख्तलिफ अस्पतालों के लिए 52 वेंटिलेटर्स और दीगर तिब्बी आलात फराहम किए गए। ये तिब्बी आलात कोरोना मुतासरीन, डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए माविन साबित होंगे। हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए बहुत इंतहाई अहम किरदार अदा करेगा, हमारे डॉक्टर्स को हेल्प आउट करेगा, हमारे तैयारी के मरीजों के लिए हेल्प आउट करेगा। कराची में न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के रहनुमाओं नुसरत सहर अब्बासी, हसनैन मिर्जा, शहरियार महर समेत दीगर रहनुमाओं का कहना था कि सिंध हुकूमत ने अमली तौर पर आवाम के लिए कुछ नहीं किया। नुसरत सहर अब्बासी का कहना था कि सिंध हुकूमत ने कोरोना वायरस के हवाले से कोई पॉलिसी वज़ा नहीं की है। हसनैन मिर्जा ने कहा कि हम सिंध के आवाम के साथ खड़े हैं और हमें सियासत बराए सियासत नहीं करनी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के सदर हलीम आदिल शेख ने कहा है कि 18वीं तरमीम के बाद सेहत का महकमा सिंध हुकूमत के पास है, ताहम सिंध में सहूलियात के फुकदान के बायस हर तबका परेशान है। हेल्थ प्रोफेशनल अलाउंस मिलना चाहिए। इसमें अगर कोरोना से जंग लड़ते हुए अगर कोई शहीद हो जाए, शहीद कोटा उनको मिलना चाहिए। हलीम आदिल शेख ने सिंध हेल्थ ग्रैंड अलायंस से भी अपील की है कि इस हंगामी हालात में OPD का बाइकआउट न किया जाए। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वबा के पेश नज़र SOPs पर अमल दरामद न करने वाले ताजरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं और इस सिलसिले में तमाम अजला की इंतजामिया मुतहर्रिक है। तफसील बताएंगे साजिद अख्तर। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से जारी करदा SOPs की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयाँ मजीद तेज कर दी गई हैं। अब तक 1,66,387 कार्रवाइयाँ की गई हैं। SOPs की खिलाफ वर्जी पर 3,219 यूनिट्स को सील किया गया है, जबकि SOPs पर अमल दरामद न करने पर 41,563 यूनिट्स और कारोबारों को वार्निंग जारी किए गए हैं।
محکمہ صحت خیبر پختونخوا کی جانب سے پاکستان ٹیلی ویژن پشاور مرکز کے ملازمین کے لیے کورونا کے مفت ٹیسٹ کا انتظام کیا گیا۔ اس موقع پر 50 سے زیادہ ملازمین کے نمونے لیے گئے۔ پی ٹی وی کی انتظامیہ نے ٹیسٹ سہولت کی فراہمی پر صوبائی وزیر صحت تیمور سلیم جگڑا کا شکریہ ادا کیا۔ پشاور میں میڈیا بریفنگ کے دوران وزیر اعلیٰ کے مشیر برائے اطلاعات اجمل وزیر نے کہا کہ موجودہ صورتحال میں احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کا مقابلہ بھی کرنا ہے اور معیشت کا پہیہ بھی چلانا ہے۔ اجمل وزیر نے کہا کہ صحت کے شعبے پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے اور اس ضمن میں تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ دوسری جانب آزاد کشمیر کی بات کریں تو وہاں 44 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق کے بعد فعال کیسز کی تعداد 260 ہو گئی ہے۔ نئے کیسز میں سے 15 کا تعلق مظفر آباد، 6 کا راولا کوٹ، 7 کا میرپور، 9 کا بھمبر اور 7 کا کوٹلی سے ہے۔ آزاد کشمیر میں 219 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ بلوچستان حکومت کی طرف سے حکم نامے کے اجرا کے بعد پاکستان اور ایران کے سرحدی شہر تختان میں ایس او پیز کے تحت پبلک ٹرانسپورٹ بحال کر دی گئی ہے۔ مسافر بسوں میں سماجی فاصلہ برقرار رکھا گیا ہے۔ مزید تفصیل بتائیں گے سلیم بلوچ۔ حکومت بلوچستان کے حکم نامے کے مطابق پبلک ٹرانسپورٹ کو ایس او پیز کے تحت چلنے کی اجازت ملنے کے بعد پاک ایران کے سرحدی شہر تفتان سے کوئٹہ روٹ پر چلنے والی بس سروسز 3 مہینے کے بعد بحال ہو گئی ہیں۔ ٹرانسپورٹ بسوں میں جراثیم کش اسپرے کرنے کے بعد لوگوں کو سماجی فاصلوں کے مطابق ایک سیٹ پر بٹھایا جا رہا ہے۔ ہم گورنمنٹ آف پاکستان بالخصوص وزیر اعظم عمران خان صاحب کے مشکور ہیں جنہوں نے پبلک ٹرانسپورٹ کو کھول کر ہمارے دیرینہ خواہش پوری کر دی اور ہمیں بے روزگاری سے بچا لیا۔ ہم ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مسافروں کو ضروری دستاویزات اور ڈیٹا کے مطابق سفر کی اجازت ہے۔ مسافر بسوں کے ڈبل سیٹ پر حکومتی احکامات کے مطابق ایک مسافر کو بٹھایا جا رہا ہے اور انہیں دوران سفر ماسک بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ سلیم بلوچ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، تفتان۔ اور ملتان میں نو ماسک نو سروس مہم کے تحت تجارتی مراکز اور بازاروں میں کورونا سے بچاؤ کے لیے عملی اقدامات جاری ہیں۔ تفصیل بتائیں گے شیراز دورانی۔ کورونا زدہ ماحول میں احتیاطی تدابیر کے ساتھ معمولات زندگی برقرار رکھنا ایک سماجی حقیقت بن چکا ہے۔ ملتان کے شہری اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے حکومتی رہنمائی کے تحت سماجی و معاشی معاملات میں فاصلہ برقرار رکھنے، ماسک اور گلوز کے استعمال اور خود کو سینیٹائز کرنے کو اپنی عادات کا حصہ بنا رہے ہیں۔ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کے فیصلوں کے تحت ملتان میں بھی تاجر حضرات ہفتے کے 5 دن کاروباری معاملات میں نو ماسک نو سروس کا عمل یقینی بنانے میں مصروف ہیں۔ تمام تاجران سے گزارش کرتا ہوں جو 5 دن کاروبار کھولا جائے وہ اس کو ایس او پیز کے ساتھ عمل کیا جائے۔ جتنے بھی ہمارے سیلز مین ہیں سب نے ماسک لگایا ہوا ہے اور سینیٹائزر کا استعمال بھی ہے۔ جو کسٹمر بھی ہماری دکان میں آتا ہے اس کو ہم جو ہے پہلے سینیٹائز کرواتے ہیں اور پھر اس کو انشاءاللہ آگے کپڑا دیں گے۔ بینکس ہوں یا شاپنگ مالز، تجارتی مراکز یا چھوٹی دکانیں، حتیٰ کہ حکومتی اور نجی اداروں میں عوامی ڈیلنگ یا خرید و فروخت کے مقررہ اوقات میں حکومتی ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک کے ایس او پی کے مطابق کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کسٹمر کو انٹرٹین کر سکیں۔ سینیٹائزر اینٹی پہ یوز کر رہے ہیں اور ماسک کے بغیر ہم انٹری نہیں کر رہے تاکہ ہم اپنے کسٹمر کو تمام طرح فائنینشیل سہولیات دے سکیں۔ تاجر حضرات نے صورتحال کی حساسیت کے پیش نظر عوام میں شعور کی آگاہی کے لیے مناسب جگہوں پر نو ماسک نو سروس کے پینافلیکسز آویزاں کر رکھے ہیں۔ ضلعی انتظامیہ قانون نافذ کرنے والے اور متعلقہ ادارے صورتحال کو مزید مشکل بنانے کے تدارک کے لیے پوری طرح الرٹ ہیں۔ کورونا جیسی مہلک وبا سے بچاؤ کا واحد حل احتیاط ہے۔ حکومتی ایس او پیز پر عمل کر کے ہم اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ شیراز دورانی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ ادھر ضلع ہنزا میں کورونا کیسز میں اضافے کے بعد ضلع انتظامیہ نے لاک ڈاؤن میں سختی اور بغیر ماسک کے ضلع میں داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے لاک ڈاؤن میں وقفے کے دوران فیس ماسک کی تقسیم کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ہنزا میں اس وقت 71 ایکٹیو کیسز ہیں۔ صوبائی حکومت نے ضلع ہنزا میں 2 ہفتے کے لیے سخت لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔
اور سورج نے آگ برسانا شروع کی تو شہریوں نے سڑک کنارے لگے سردائی پوائنٹس کا رخ کر لیا۔ تفصیل جانیے عباس علی عارفی کی اس رپورٹ میں۔ بادام، خشخاش، چاروں مغز اور دیگر خشک میوہ جات سے تیار کی جانے والی ٹھنڈی ٹھار سردائی گرمیوں میں موسٹ وانٹڈ ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی شہریوں نے سڑک کنارے لگے سردائی کے پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے، جہاں پر شہری سردائی پی کر اپنی پیاس بجھا رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سردائی گرمیوں کا لاجواب تحفہ ہے۔ جی سردائی انہاں دی بادام ہر چیز وچ پاندے ہے، گرمی دی بہت اچھی پیاری چیز ہے، یہ پین لی گرمی ختم کر دی، بہت اچھی چیز ہے۔ سردائی بنانے والوں کا کہنا ہے کہ مختلف میوہ جات پیس کر کافی محنت سے سردائی تیار کی جاتی ہے، جس کو ہر خاص و عام پسند کرتا ہے۔ یہ مین چیز ہے گرمی کے لیے، انسان کی گرمی دور کرنے کے لیے ہم اس میں بادام، خسخاش، چارے مغز، چھوٹی الائچی، سفید زیرہ، کالی مرچ یہ استعمال کرتے ہیں۔ یہ استعمال کر کے ہم سردائی تیار کرتے ہیں۔ آگ برساتی گرمی میں ٹھنڈی ٹھار سردائی پی کر نہ صرف توانائی حاصل کی جا سکتی ہے بلکہ خود کو تازہ دم بھی کیا جا سکتا ہے۔ عباس علی عارفی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، عارف والا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، اسلام آباد، بالائی پنجاب، بالائی سندھ اور کشمیر میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اور اب ملک کے مختلف علاقوں میں ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پر۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کرکٹ کے حوالے سے، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کرونا وائرس کے پیش نظر کھلاڑیوں کی صحت اور کھیل کو محفوظ بنانے کے لیے انٹرنیشنل کرکٹ کے قوانین میں بڑی تبدیلیاں کر دی ہیں۔ آئی سی سی کے چیف ایگزیکٹو کمیٹی نے انیل املے کی سربراہی میں بننے والی کرکٹ کمیٹی کی تیار کردہ سفارشات کا بغور جائزہ لینے کے بعد تبدیلیوں کی منظوری دی ہے۔ کرکٹ کے نگراں عالمی ادارے نے احتیاطی تدابیر کے تحت گیند کو چمکانے کے لیے تھوک کے استعمال پر پابندی عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر کوئی کھلاڑی ایسا کرتے ہوئے پایا گیا تو ٹیم کو وارننگ دی جائے گی۔ اگر کوئی ٹیم ایک اننگز میں 2 وارننگز پر بھی باز نہیں آتی تو پھر 5 رنز کی پینلٹی عائد ہوگی، جبکہ امپائرز کھیل دوبارہ شروع کرنے سے قبل گیند کو صاف کرنے کی ہدایت بھی کریں گے۔ کورونا وائرس کی وجہ سے ہی نیوٹرل امپائرز کی پابندی وقتی طور پر ختم کر دی گئی، جس کی وجہ سے مقامی آفیشلز کا تقرر کیا جا سکے گا۔ آئی سی سی نے مقامی امپائرز کے کم تجربے کے پیش نظر ٹیموں کو ہر اننگز میں ایک اضافی ریویو بھی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ کورونا کی علامات ظاہر ہونے پر متبادل کھلاڑیوں کو لینے کی اجازت ہوگی۔ آسٹریلوی حکومت مقررہ شیڈول پر ہی T20 ورلڈ کپ کی میزبانی کے لیے پور امید ہے۔ آسٹریلیا کی وزیر کھیل رچرڈ کالبیک نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت اس حوالے سے آئی سی سی اور اسٹیٹ حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ آسٹریلیا کی تمام ریاستیں کھیلوں کی محفوظ واپسی کے لیے حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کی ذمہ دار ہیں۔ رچرڈ کالبیک نے کہا کہ کھلاڑیوں اور تماشائیوں کی صحت کے حوالے سے تمام تر ضروری انتظامات کیے جائیں گے اور ہمیں یقین ہے کہ T20 ورلڈ کپ سے عالمی ناظرین بھرپور انداز میں لطف اندوز ہوں گے۔ دوسری جانب آسٹریلیا میں ورلڈ T20 کپ کے انعقاد کے حوالے سے اہم فیصلہ آج آئی سی سی بورڈ کی ٹیلی کانفرنس میں متوقع ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور بیس بال کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان بیس بال فیڈریشن کی انڈر 18 ایشین بیس بال چیمپئن شپ میں شرکت کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ کھلاڑیوں کی ٹورنامنٹ میں شرکت اور ان کی صحت کو ترجیح دینے کی حکمت عملی تیار کی گئی ہے۔ سید فخر علی شاہ کی صدارت میں اجلاس میں کوچ طارق ندیم، عامر امداد، عمیر بھٹی، ٹرینر محمود احمد نے شرکت کی ہے۔ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کھلاڑیوں کے ساتھ آن لائن رابطوں کے ذریعے گھروں میں پریکٹس کرائی جائے گی۔ ملک میں کورونا کی صورتحال بہتر ہونے پر فیڈریشن اگست میں ٹیم کا تربیتی کیمپ لگائے گی۔ اور اب باکسنگ کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان باکسنگ فیڈریشن نے پہلے آن لائن باکسنگ ٹورنامنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ آن لائن فٹنس اینڈ شیڈو باکسنگ ٹورنامنٹ میں 3 کیٹیگریز کے مقابلے ہوں گے۔ کورونا کے باعث محدود سرگرمیوں کی وجہ سے منعقد ہونے والا آن لائن ٹورنامنٹ 15 جون کو شروع ہوگا، جو 7 روز تک جاری رہے گا۔ ملکی کھلاڑیوں کے علاوہ ایشین باکسنگ کنفیڈریشن نے بھی پاکستان کے اس اقدام کو سراہا ہے۔ کورونا لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی کا سفر دوبارہ شروع ہو گیا ہے۔
انگلینڈ کے خلاف 3 ٹیسٹ میچز کے لیے ویسٹ انڈیز کی کرکٹ ٹیم خصوصی طیارے کے لیے مانچسٹر پہنچ گئی۔ مہمان کھلاڑیوں نے ماسک پہن رکھے تھے۔ ایئرپورٹ پر کھلاڑیوں کی حفاظت کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے تھے۔ تمام حکومتی گائیڈ لائنز کو یقینی بنا کر کھلاڑیوں کو ہوٹل پہنچایا گیا، جہاں مہمان ٹیم قرنطینہ کی مدت سمیت 3 ہفتے قیام کرے گی۔ کیریبین کپتان جیسن ہولڈر نے 7 ہفتوں کے ٹور کو کرکٹ کے لیے بڑا اقدام قرار دے دیا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان ٹیسٹ سیریز کا آغاز 8 جولائی سے ہوگا۔ 9 عمر ڈرائیور اولیور سولبرگ نے ریلی سویڈن لاک ڈاؤن اپنے نام کر لی ہے۔ سویڈن کے علاقے تورسبی میں ہونے والی ریس کے فائنل میں 18 سالہ اولیور سولبرگ نے اپنے کزن پونٹس تیزامن کو مات دے کر ٹائٹل اپنے نام کیا۔ ریس 2.5 کلومیٹر کے اسپرنٹ سپیڈ سٹیج پر مشتمل تھی۔ ریس کے دوران اولیور سولبرگ کی ماں کورنیلا سولبرگ ان کی کو ڈرائیور تھیں۔ سولبرگ نے فائنل کے دونوں مراحل میں پونٹس تیزامن کو ہرا دیا۔ ریس بند دروازوں کے پیچھے شائقین کے بغیر کرائی گئی۔ ریلی سویڈن لاک ڈاؤن مارچ میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے بعد سویڈن میں ہونے والا کھیلوں کا سب سے بڑا ایونٹ ہے۔ Heavy on the break. Here we go. Tielemans time's up at 3:26.1. What can he do? He's at 24, 25, 20. He's done it. He's done it. Oliver Solberg has completed it and won it by 1.1 seconds over the average of 2 stages. What a run. اور اب فٹ بال کی بات کرتے ہیں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا کی ٹیمیں میدان میں آنے کے لیے بےتاب ہیں۔ کورونا وائرس کے باعث مارچ سے معطل لیگ 8 سے بحال ہو رہی ہے۔ پہلا میچ سیویا اور ریال بیٹس کے درمیان کھیلا جا رہا ہے۔ کھلاڑی لیگ کی بحالی کے لیے پرجوش ہیں، تاہم خالی اسٹیڈیمز میں کھیلنے کو مختلف تجربہ قرار دے رہے ہیں۔ پوائنٹس ٹیبل پر بارسلونا 58 پوائنٹس کے ساتھ پہلے اور ریال میڈرڈ کی ٹیم 56 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ اسی کے ساتھ ہی کھیلوں کی خبروں کا اختتام ہوتا ہے۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ سمی، اور اسی کے ساتھ بلٹن پہنچا اپنے اختتام کو ایاز اسلم اور نازیہ خان کو اجازت دیجیے۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ یہ پنجاب ہے، 5 سہانے دریاؤں کی سونی دھرتی، جس میں عشق چھٹا دریا ہے۔ یہ ایک خواب ہے اس دھرتی کے وارث شاہ نے ہیر لکھی اور رانجھے کی بنسی میں لاکھوں دل جیتے۔ یہ داتا کی نگری بھی ہے، میٹھے بولوں والے داتا، جن کے در سے کوئی سوالی خالی ہاتھ کبھی نہیں جاتا۔ اس دھرتی کے لوگ غضب ہیں، پیار کی خاطر جان بھی دے دیتے ہیں ہنس کر۔ زندہ دل ہے اور ہنس مکھ ہے، یاروں کے سکھ ان کے سکھ ہیں، یاروں کے دکھ ان کے دکھ ہیں۔ ان کی محفل کھانے دن پوری نہیں ہوتی، دسترخوان پہ رنگ برنگے کھانے چن کر مہمانوں سے کھانوں کی تعریفیں سن کر خوش ہوتے ہیں۔ پیڑوں والی میٹھی لسی، گرم پلاؤ، ساتھ کہیں چوپال میں نیلا سرخ خلاؤ۔ دل اور درد کے میٹھے قصے اور قصوں میں پیار بانٹتے درویشوں کی درگاہیں ہیں۔ درگاہوں پر میلے ٹھیلے، ڈھول کی تھاپ، سروں کے ریلے۔ سبز دوابے بیلے جنگل، سجے ہوئے یاروں کے دنگل۔
दूर कहीं रोही के दिल में पीलू पखियां, कोट मिठन में इश्क तलाशें मिलकर सखियां, जिनकी अखियों से दरिया पानी भरते हैं। पास से गुजरे ऊंटों की खुश रंग कतारें, दिखलाती है टीलों पर भी रेत बहारें। चक्की की कूकू में लिपटी नर्म हवाएं, दूर तरंजन में मुटियारे टप्पे गाएं। इस धरती में खेत बहुत, खलियान बहुत है, इस धरती के लोगों में दहकान बहुत है। खेत तो हर दहकान का दिल है, और ये खित्ता पूरे पाकिस्तान का दिल है। पाकिस्तान के हर खित्ते की अलग है खुशबू, जुदा है रंगत, हर खित्ते के निराले जज्बे, नई मोहब्बत, हंसता बसता ये गुलदस्ता एक तोहफा है। ये उल्फत है, ये रहमत है, ये इज्जत, ये शान, यानी रब की एक नेमत है धरती पाकिस्तान। एक सच जो छुपा हुआ, एक कहानी जो पहले सुनी न गई, कुछ मीठा तो कुछ कड़वा, सीखा कभी नहीं, सीखा यकीन। हम पूछेंगे वो सवाल जो आपके जहन में, देंगे वो जवाब जो लोग देते हैं, बरजस्ता। देखिए हर जुमा की रात 7:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। एक जानिब वो मोहब्बत है जिसने मेरी खातिर दुश्मन का तीर खाया और अब दूर है मुझसे। ये लिबास जो मुझे दुल्हन बनाने के लिए पहनाया गया है कफन साबित होगा। सलाहुद्दीन अय्यूबी के जानशीनों का मुहाफिज समझकर हमने जिस शख्स को हिफाजत की जिम्मेदारी दी, असल में वो शख्स तरीफियों का आलयकार। इंसान की लालच और इश्क, ये दोनों कमजोरियां किसी भी इंसान को तबाह और बर्बाद कर सकती हैं। अगर उन्हें रास्ते से न हटाया तो बहुत नुकसान हो जाएगा। अगर जंग में शहीद हो जाओगे तो कोक्शी से निकाह कर लेना। कोरोना वायरस को लेकर आजकल बहुत ज़्यादा परेशान है, लेकिन इसके लिए जो बेसिक से बेसिक चीज़ हम कर सकते हैं वो है अपने आप को क्लीन रखना, स्पेशली अपने हाथों को अच्छी तरीके से धोना। एटलीस्ट 15 से 20 सेकंड के लिए अपने हाथों को अच्छी तरीके से साफ करें। धो के सुखा लें। कोरोना वायरस के अलामात 1 से 14 दिन में जाहिर होते हैं। अलामात में शामिल हैं थकन, बुखार, खुश्क खांसी। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम फील हो तो आप खुद को आइसोलेट करें या डॉक्टर से राब्ता करें। बुजुर्ग, शुगर के पेशेंट वो सबसे ज्यादा मुतासर हो सकते हैं। उठ के पुरचीद का सामाने सफर ताजा करें, नफसे सोखताए शाम सहर ताजा